الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الرسل على سيد الرسل وخاتم الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحان الله وقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا صدق الله مولانا العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما ورب زدني علما ورب زدني علما سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا رب سلم وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نماز والا تر شریف خوشی اور جنہ دوستان نے درود شریف پڑھیا ہے وہ دونوں ہاتھ کھڑے کرو جنہ نے درود پاک پڑھیا ہے لنڈے ہاتھ کے کر گئے بھائی تھوڑے ہاتھ کے ہونے لگا کرو کرو اللہ قبول فرمائے اچھا بھائی یہ جلسہ ہے یا ہسپتال ہے ویڈیو بن رہی ہے صاحب اور میرے انتہائی مخلص شفیق مکرم جناب لالا انیس الرحمان بٹ صاحب جناب حضرت قاری محمد امیر صاحب حافظ شیر صاحب دیگر احباب میرے تو قبل حضرت مولانا قاری محمد امیر صاحب حضرت مولانا قاری غلام رسول صاحب اپنے حسین خیالات کا اظہار فرما چکے ہیں اللہ پاک انہاں دے علم
امن عمر اچ برکت عطا فرمائے آج دے اس جلسے دا عنوان اور موضوع رکھا گیا ہے حقوق والدین کانفرنس رات دے 12:30 ہون دے قریب نہیں سچی گل تاں اے وے کہ اس سون دا وقت ہے شیطان بڑا نام مراد ہے انہیں ڈیوٹی لائی ہوئی ہے بے کھپ پاؤ تاکہ کسی نو گل سمجھ نہ آئے آپ اسی جو اتنی رات جاگ کے بیٹھے ہو انشاءاللہ اللہ دی رحمت دی امید کیونکہ وہ اپنا اعلان ہے لا تقنطوا من رحمت اللہ میری رحمت تو مایوس نہ ہونا مایوسی گناہ ہے اللہ فرماندے نے میں اپنے دروازے تے کوئے پلے رکھے ہوئے ہیں میرے دروازے نو کدی تالا نہیں لگیا رب دے کوئے نو کدی بلکہ اللہ دے کوئے نو تا کی کوئی نہیں ہر وقت کھلا تے ہن تے ویسے ہی رب دی رحمت نیڑے ہو گئی ہے علماء نے لکھا ہے کہ پچھلی راتی رب دی رحمت کرے بلند آوازا رحمت منگن والے کارن کھلا ہے دروازہ پیر پیغمبر ربا منگتے تیرے تے چند سورج بکیاری جس نو چاہے اتی دیوے جس نو چاہے ساری میرے مزر سامین تو اور میں بڑی خوش قسمت ہے تو سال بعد جیسا سننے کا موقع ملتا ہے اور اسی ہر روز یہ میری دوسری تقریر آج دو تقریر ہر روز ہوتی ہیں تو کدی کدی دن بھی ہو جاتی ہیں اللہ پاک قبول فرمائے دونوں کوئی گل سمجھ آئے چنگی لگے تو تصے کی آخر رہے سارے مل کے آخو کوئی بندہ چپ نہ رہے جدا کہتا ہے کہ سبحان اللہ آخر نال اللہ رحمت کا دروازہ کھول دینا ہے جنت کے اندر اللہ ایک درخت لگا دینا ہے اور اللہ ان پیار سے محبت کی نگاہ نہ دیکھ دے جڑا اللہ کی تعریف کر دے تھی ذرا اچھی آخو نا سبحان اللہ اور جب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نامی نامی اسمی گرامی آئے پھر کی آخنا ہے تھکے تو نہیں بیٹھے جی تمہیں پتا ہے پاکستان ہاں تے نہ دا رواج ہے تھوڑی نہ تو نکلے جانا ہاں نہیں تھکے تو نہیں بیٹھے جی تقریر کرا کوئی بات نہیں انہوں نے ویکنا یہ بچے نے پھر تھی سمجھدار میرے کو دیکھو اس دور ہر بندہ کوشش کر دے کہ مینو میرا حق مل جائے ہر بندہ کوشش کر دے کہ مینو میرا عام بندہ مزدوری کرن والا وہ بھی کہنا ہے کہ میرا مزدوری کا مینو حق ملنا چاہیے پیر کہندا ہے میرا حق مینو ملنا چاہیے مولویاں نے جماعت بڑھا لیا کہ سانو ساڈا حق ملنا چاہیے اساتذہ نے معلم نے اپنی تنظیم بنائی ہوئی تاکہ سانو ساڈا حق مل جائے بادشاہ کہتا ہے میرا حق ملے ہر بندہ اپنے اپنے حق کی گل کر دے جس طرح مزدور
اپنا حق منگے اور انہوں ملنا چاہیے کیوں؟ میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ مزدور دا پسینہ خشک نہ ہوئے اس تو پہلے وہ مزدوری دے دیا کرو، مزدور نو مزدور دا حق ملنا چاہیے، مولوی نو مولوی دا حق ملنا چاہیے، جڑے تسی سال بعد تانے دیندے ہو نا تہاڈا بس لگے تو وہ بھی کھول لو، پیر نو پیر دا حق ملنا چاہیے، لیکن اس دھرتی تے اس معاشرے اندر اس ماحول اندر مزدور دا حق ادا جا رہا ہے، مولوی دا حق مولوی نو مل رہا ہے، پیر دا حق پیر نو مل رہا ہے، وکلا دا حق وکلا نو مل رہا ہے، استاداں دا حق استاداں نو مل رہا ہے، وزیراں دا حق وزیراں نو مل رہا ہے، بادشاہاں دا حق بادشاہاں نو مل رہا ہے، سب تو زیادہ اگر کسی نے حقوق قسم نے سب تو زیادہ اگر کوئی طبقہ پریشان ہے سب تو زیادہ اگر کوئی بندہ حیران ہے وہ ہے ماں تو کیوں، وہ ہے ماں تو کیوں، میں گل غلط نہیں کر رہا، والدین کا دل کھولو سینہ چیر کے دیکھو، کوئی والدین تو اس طرح کا نظر نہیں آئے گا، اللہ اولاد نو نیک بنایا خواہ میں، اللہ اولاد نو نیک بنائے، اکھاں دی ٹھنڈک بن جائے، کوئی اپنے باپ نو کہہ رہے بابا چپ کر بندے نو بول لین دے، کیا تو بندے دا پتر نہیں، تیرا پیو بندہ نہیں، کیا تو دی اولاد نہیں، تو دا پتر نہیں، بابا چپ کر جا تو بہتر جو گیا ہے، بندے نو بولن دے، باپ کی آہ نکل دیئے، اللہ دا عرش کب جاندا ہے، ربا میں وہ ہوں میں سڑکاں تے روڑی گٹ کے اینوں پالیا، میں مزدوری کر کے اینوں پالیا، میں نوکریاں کر کے اینوں پالیا، میں چودھریاں دے جانوراں نوں پچھے پا کے اینوں پالیا، میں سڑکاں تے روڑی چک کے تگاریاں چک کے اینوں پالیا، ربا میں کنجل تے خوار ہویا لیکن آپ بھوکا سو جاندا سا اینوں رج کے کھلاندا سا، ربا کیسا زمانہ آ گیا ہے، اج میں بندیاں دی سب وچوں نکل گیا کہ بابا چپ کر بندیاں نو گل کر لین دے، اللہ فرماندے نے مینوں قسم ہے میرے جلال دی میں ماں دے پیو دے گستاخ نوں ہدو تک موت نہیں دینا جدوں تک دنیا تے اس گستاخی دی سزا نہیں دے، سبحان اللہ گل سمجھ آ رہی ہے، بندیاں نو گل کر لینا، ماں نو آکھنا پتی بکواس نہ کر، یہ ہو رہا ہے اس زمانے کے اندر، میرا تجربہ ہے، میں نے ہر روز 10-15 مدد ایسے ملتے ہیں، جی مولوی صاحب کوئی تجویز دیو آ میرا بچہ میرا اکھا نہیں مرتا، ماں بڑی پریشان ہے بے قرار ہے، یہ ہو رہا ہے اس دنیا کے اندر، استحصار ہو رہا ہے، توجہ، ایک نوجوان صحابی وہ سفر پہ جان لگا، کچھ پیسے مال درہم دینار سونا چاندی اپنے باپ کے حوالے کر گیا کہ انہوں کا خیال کرنا، گل سمجھ تے آ رہی نا، دھیان کرنا، کچھ دیر لگ گئی پیچھے فاقا آیا، باپ کمزور ہو گیا، کمائی کا قابل نہ رہا، مزدوری نہ کر سکیا، اس اپنے بیٹے دی جڑی چیز امانت سونا چاندی درہم دینار پیسے انہیں کہا پھر میرا پتر انہیں خرچ کر لی، بیٹا واپس آیا، ابا جی میرا مال مینوں دیو، بیٹا میں تو خرچ بیٹھا، میرے کول تو کوئی نہیں، میں کمزور ہو گیا سا، نہ کہاں ہو گیا سا، کمائی نہیں سی کر سکتا، اس لیے تیرا مال میرا مال ہے،
قرآن بگڑ گیا؟ انہیں کہ میرا مال مینو چاہیے، نہیں تو ہنے میں کملی والے کی عدالت چاہ کے کیس درج کروں گا، اور نبی نے میرے حق میں فیصلہ دے دیتا تو تینوں مال اچھی اچھی بلند آواز نال اچھی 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 دینا پینا. توجہ، میں پنجابی ایک نقشہ کھینچا، پتر ٹر جائے مصطفیٰ دی عدالت، باپ ٹر پیا خدا دی عدالت. بڑی سبحان اللہ کا صدقے جا، اور تھانو اللہ مدینے چاہے دنیا تو نہ چاہے. ایک چھوٹا جا بال آئے نا کہ دادا بھی نال تے ماشاء اللہ بال دی ماوی تے ماں کے بابا یہ چال سو دا چال ہوئے بڑ تھک پڑے بڑ چھوڑے تھا بال مڑ رو بابا چال مرشو دا چال ہوئے بڑ تھک پڑے بڑ چھوڑ دے بابا چال ہے بال روند ہے اس آپ کے اور میں انہوں کیا چاہا انہوں اللہ ہی چاہے اور میں انہوں کیا چاہا پتر مصطفیٰ دی عدالت اندر، باپ خدا دی عدالت اندر. توجہ توجہ، بڑا قیمتی جملہ. باپ دیا چیخاں نکل گئی، ربا اپنے محبوب نو جلدی ٹیلی فون کر. جلدی جلدی اپنے محبوب نو کہ فیصلہ میرے حق وچ ہونا چاہیے. اجے پتر مصطفیٰ دی عدالت جد پہنچیا نہیں، جبریل پہلے آ گیا. تو سبحان اللہ، ختم میں گل شروع کرا. جی بچے نا بچے یہاں کی ڈیوٹی لگی ہوتی ہمیشہ ہر جگہ سارے گل لگی فٹ ہوتے یہاں نے ماں پیو نے آ کے آتا بھی تھی دب کے آخر تاکہ میں میری دونوں چ فرق آیا جی میں سبحان اللہ کیا تھا. ایک جگہ میں تقریب کی میں آگے سبحان اللہ تو بابا آخر لگا بھائی آج ماجر میں تو نہ کہوں میں کہوں کی ہوا یہ کہڑا گسا ہے تمہاری سنبھال لا تمہاری سنبھال لا. پچھلے سال میں تو مول بھی آیا اس نے ہم کو کہا کہ سنبھال لا کہو، میں نے تب کہ سنبھال لا کہیں گے میری جتی لے گا کوئی نہ کوئی دم نہ میرا جتا کو آنا میں آ کر سڑے واقعی گریجیے خطرہ تو نہیں تھا جی آپ ہو جی سبحان اللہ جی مریض آ گیا محبوب یہ تو ہوں آیا ہے نا باپ پہلے پہنچ چکے ہیں اللہ نے مینو بھیجا کہ فیصلہ دے باپ دے حق چ ہونا چاہیے. پتر پہنچ گیا. مولانا روم نے ایک عجیب حکایت دیکھی ہے، موسیٰ علیہ السلام دے پیروں تھلے کیڑی آ گئی، بڑا دکھ لگا کیڑی مر گئی. آج تو اسی بندے مار کے بھی پریشان نہیں ہوتے، اللہ کے نبی دے پیرا تھلے چیونٹی آئی روپ ہے. فرمان لگے جی تور تے جا کے اللہ نال گل کردا بھی یہ مخلوق تو نہ پیدا کرے آ تو کی جائے پیرا تھلے آ کے رک جا رہی ہے. موسیٰ پہنچے تور تے جا کے گیا یا اللہ اے کیڑی کیوں بنائی ہے؟ اللہ فرمانے نے موسیٰ ہولی گل کر کیڑی پہلے آ گئی ہے، پہلے آ گئی. انہیں آخیا جی تو نبیا چوسا نہ بنا دو تو تیرے نبوت عدالت کو فرق پہ جانا ہے. تم ہوں آئے چوٹی کی درخواست پہلے پہنچ چکی ہے، باپ کی درخواست پہنچ گئی، بیٹے نے کیس سنایا کہ میرا مال میرے باپ نے خرچ کر لیا. حضور علیہ السلام نے باپ نے بلایا، جب بلان والا گیا نا توجہ چار دے حضور دوست باپ سجدے چ پیا زارو قطار رو رہے. میرا یہ لگتا ہے جی باپ کہہ رہا ہوگا اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا، اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا بتا پھر یہ کامل نظر کس لیے ہے. اگر تیرا دیوانہ، اگر تیرا دیوانہ
یوں لوٹ جائے یہ در کس لیے ہے یہ گھر کس لیے ہے اللہ دی عدالت دے اندر باپ نے کیس درج کیتا ہوئے زارا قطار رو رہے چیخا مار رہے ہیں ربا کی ہو جیا زمانہ آ گیا میں کوئی ظلم تے نہیں نہ کیتا آخر میرا بیٹے نا تے میں او دا مال خرچ کر لیا ہے اج میرے کولوں مال دا مطالبہ کر جائے خدا را توجہ قاصد لے جا کے پیغام دیتا اوے میاں تینوں آمنا دے چن نے بلایا ہے تینوں بدرت جان بلایا ہے تینوں شمس زہان بلایا ہے تینوں ساری کائنات امام نے بلایا ہے تو آلہ تے اچھے نے بلایا ہے میں چل گیا ہویا پھر تینوں موتی کیوں نہ دے کے داما توجہ کرنا انتا دا حبیب پیارا انتا دا حبیب پیارا اللہ دا حبیب پیارا آمین دا لال سونا اللہ دا حبیب پیارا آمین دا لال سونا سارے لگ دے سارے انبیاء تو لگ دے سارے بے کمال سو رب دا پڑے ندا نال سونا یہ بولے قرآن رب دا پڑے ندا نال سونا اٹھ بابا تینوں کملی والے نے بلایا بابے دا دل کمبن لگ پیا جگر کمبن لگ پیا پتہ نہیں سبریم کوٹ نے کی فیصلہ کیتا ہے پتہ نہیں میرے حق وچ فیصلہ ہوئے یا میرے بیٹے دے حق وچ فیصلہ ہوئے باپ رونا ہویا آنسو بہاندا ہویا ہنجو بہاندا ہویا اے کملی والے دی عدالت جو پہنچیا ہے چار چک دے گئی اور دوستا کیسا مندر ہوئے گا کیسا مندر ہوئے گا جدو بابا روندا ہوئے گا تے کملی والا انتظار کردا ہوئے گا کیسا مندر ہوئے گا او جدو عدالت لگی ہوئے گی کیس سماعت ہویا ہوئے گا بابا حضور دی عدالت جو پہنچ گیا میرے آقا والا ایک کہندا ہے کملی والے خیر کا فیصلہ کیتا جے میرا بیٹا میرے تے میرا حق رکھ دے لیکن مینوں کہندا میرے پیسے سے جداد واپس کرنا میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک تاریخی جملہ ارشاد فرمایا بیٹا تیرا باپ ہے اینو دب کے نہ ماریا کر ایدے نال لڑائی نہ کریا کر اے تیرے مال تے تیرا باپ حق رکھدا ہے مال تے تیرا باپ حق رکھدا اے اے دے مال نو تو خرچ نہیں کر سکدا پر تیرے مال نو تیرا ابو خرچ کر سکدا اے اے میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فیصلہ سنا دیتا توجہ کرنا اے ماں تے باپ نے نا ماں دیاں بے قراریاں پوچھنیاں نہیں تے جا اما حاضراں نو پوچھنا ذرا اے ماں دیاں بے قراریاں پوچھنیاں نہیں کدی صفا تے دوڑ دیے کدی مروا تے دوڑ دیے حضرت اسماعیل ایڑیاں پہ رگڑ دے نے اے قراری دی کفیت اندر اے ماں پھر عام ماں نے نبی دی بیوی اے نبی دی وی ماں اے اللہ دے خلیل دی بیوی اے تے ذبیح اللہ دی اماں اے بے قراری دی کیفیت دے اندر پانی تلاش کردیاں پھردیاں نے دوڑدیاں پھردیاں نے جدوں دور چلیاں گئیاں پھر اسماعیل یاد آ گیا اے واپس دوڑ کے آندیاں نے حضرت اسماعیل دی کیفیت ویکھدیاں نے لب پیاس تو خشک ہو چکے نے حضرت اسماعیل ایڑیاں رگڑ دے پے نے اللہ فرما دے نے جبریل جلدی دا جبریل جلدی دا جبریل چھتی دا میرے کو حاضرہ دیا بے قراریاں
ਗੱਲਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਆਖਿਰ ਮਾਂ ਆਪਣੀ ਪਰਵਾਹ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਆਪਣੀ ਪਿਆਸ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਆਪਣੀ ਭੁੱਖ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ, ਆਪਣੇ ਪਰਦੇਸ ਹੋਣ ਦੀ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਤਲਵੀ ਬੜਾ ਦੂਰ ਏ, ਆਬਾਦੀ ਦਾ ਨਾਮੋ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ, ਪਾਣੀ ਦਾ ਚਸ਼ਮਾ ਵੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਐ ਸਜਣਾ ਪਰਦੇਸੀ ਸੇ ਪਰਦੇਸੀ ਹੁੰਦਾ ਨਾ, ਤਾਂ ਤੇ ਬਾਬਾ ਬਾਹੂ ਕਹਿੰਦਾ ਚੜ ਚੱਲਾ ਚੜ ਚੱਲਾ ਚਲੇ ਨਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਗੋਦ ਚ ਪਾ ਕੇ ਬੈਠੀ
ਲਿਖੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਨਬੀ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਸੁਣੋ ਜਮਾਲ ਦਾ ਪੈਕਰ ਹੁੰਦਾ ਹਜ਼ਰਤ ਮੂਸਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਰੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਆਂਸੂ ਬਹਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਐ ਮੇਰੇ ਰੱਬੇ ਕਰੀਮ ਹੁਣੇ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਏਗਾ ਫਿਰੌਨੀਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਛੁਰੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਤਲਵਾਰਾਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਣਗੇ ਉਹ ਪਰਚੀਆਂ ਲੈ ਕੇ ਆ ਜਾਣਗੇ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖੀਆਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਜ਼ਿਬਾ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏਗਾ ਰੱਬਾ ਦੱਸਣਾ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਮਾਏ ਜਿਹਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਪੁੱਤਰ ਜ਼ਿਬਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਿਵੇਂ ਰਹੇਗੀ ਉਹ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਿਵੇਂ ਗੁਜ਼ਾਰੇਗੀ ਅੱਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਐ ਮੂਸਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਗਮਗੀਨ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਸੰਦੂਕ ਬਣਾ ਸੰਦੂਕ ਬਣਾਉਣਾ ਮਿਸਤਰੀ ਵੱਲ ਗਈ ਲਿਖਾਣਾ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਹੋਇਆ ਵੇ ਮਿਸਤਰੀ ਇੱਕ ਸੰਦੂਕ ਤਾਂ ਬਣਾ ਦੇ ਕੀ ਕਰਨਾ ਮੈਂ ਮੂਸਾ ਨੂੰ ਸੰਦੂਕ ਚ ਪਾ ਕੇ ਦਰਿਆ ਇਸ ਉਸਕ ਹੈ ਤੇਰੇ ਘਰ ਪੁੱਤਰ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਾ ਤੂੰ ਤੇ 150 ਦੇਣੇ ਉਹਨਾਂ ਲੱਖਾਂ ਇਨਾਮ ਮੁਕਰਰ ਕੀਤਾ ਹੋਇਆ ਬੱਚੇ ਦੀ ਖਬਰ ਦੇਵੇ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਇਆ ਕਿ ਫਿਰਾਉਨ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਦੱਸਾਂ ਤੇ ਲੱਖਾਂ ਇਨਾਮ ਸੁਣ ਕਰ ਦੇਸਾ ਸੁੱਟਿਆ ਆਰਾ ਸੁੱਟਿਆ ਤੇ ਦੌਲਤ ਦਰਬਾਰ ਚ ਪਹੁੰਚਿਆ ਕਹਿਣ ਮੈਂ ਪੁੱਛੋ ਕਿੱਦਾਂ ਰਹੇ ਮੈਂ ਫਿਰਾਉਨ ਨਾਲ ਇਤਰਾਜ਼ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਇੱਕ ਅਹਿਮ ਗੱਲ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੱਤੀ ਕਰ ਦੇ ਮੇਰੇ ਹੀਰੇ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾਤਾ ਕਰ ਦੇ ਇਲਾਹੁਲ ਆਲਮੀਨ ਜੇ ਮੇਰੇ ਬੇਟੇ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਉਹਦੀ ਮੌਤ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮੌਤ ਦੇ ਦੇ ਤਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਸਖਤੀਆਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਮੈਂ ਉਹਦੀਆਂ ਤਕਲੀਫਾਂ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੀ ਤਾਂਹੀਓ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜਿੰਨਾ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਬੜੀ ਪੜੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲ ਉਸ ਬਾਰਾ ਮੇਜੇ ਦੀਆਂ ਖੁਦ ਸ਼ੇਰ ਪੜੋ ਉਹ ਪਿਛਲੇ ਬੰਗਲਾਦੇਸ਼ ਜੋ ਆਏ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਨੂੰ ਖਤਰਾ ਹੈ ਤਾਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਅੱਲਾਹ ਉਹਨੂੰ ਜਲਦੀ ਮਦੀਨੇ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਬੈਠੋ ਵਿੱਚ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾ ਤਾਂ ਪਏ ਹੋਵੇ ਆਸ ਪਾਸ ਦੇਖ ਕੇ ਉੱਚੀ ਆਖੋ ਜਿੰਨਾ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਂ ਹੁੰਦੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੇ ਛਾਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਪੁੱਤਰ ਭਾਵੇਂ ਜਾਨ ਵੀ ਮੰਗਲ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਪੁੱਤਰ ਭਾਵੇਂ ਇਹ ਜਾਨ ਵੀ ਮੰਗਲ ਮਾਵਾਂ ਕੋਲੋ ਨਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਬੱਚਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋਵੇ ਦੁਨੀਆ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਤੇ ਡਾਕਟਰ ਜਵਾਬ ਦੇ ਜਾਣ ਆਖਿਰਕਾਰ ਹਕੀਮ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ ਅੰਮਾ ਇੱਕ ਇਲਾਜ ਤੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਬਾਕੀ ਹੈ ਜੇ ਉਹ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਏ ਤੇ ਤੇਰਾ ਨਾਲ ਬਚ ਸਕਦਾ ਹੈ ਖੁਦਾਰਾ ਤਵੱਜੋ ਬੁਰੀ ਅੰਮਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗੀ ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੈ ਜਲਦੀ ਦੱਸਣਾ ਮੈਂ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਅੰਮਾ ਤੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਤੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਟੁਕੜੇ ਕਰਕੇ ਉਹਦੀ ਦਵਾਈ ਬਣਾਈ ਜਾਏ ਤੇ ਤੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬਚ ਸਕਦਾ ਹੈ ਤਵੱਜੋ ਖੁਦਾਰਾ ਤਵੱਜੋ ਮਾਂ ਕਹਿੰਦੀ ਹੈ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਜੇ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਦੇਣ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਦੇਣ ਦੇ ਨਾਲ ਜੇ ਮੇਰਾ ਕਲੇਜਾ ਦੇਣ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰਾ ਬੇਟਾ ਬਚ ਸਕਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਕਲੇਜਾ ਦੇਣ ਨੂੰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਦਿਲ ਦੇਣ ਨੂੰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀਆਂ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੇ ਦੇਣ ਨੂੰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੇਣ ਨੂੰ ਵੀ ਤਿਆਰ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਮਾਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਕਲੇਜਾ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਦਿਲ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਗੁਰਦੇ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਜਾਨ ਵੀ ਕੁਰਬਾਨ ਕਰਨ ਨੂੰ ਤਿਆਰ ਹੈ ਅੱਜ ਉਸੇ ਮਾਂ ਨੂੰ ਧੱਕੇ ਮਾਰ ਕੇ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਣਾ ਕੁਝ ਤੇ ਹਯਾ ਕਰ ਲੈਣਾ
اج اسے ماں کتی کہنا کچھ تے شرم کر لینا اج اسے ماں روٹی رج کے نہیں دینا اما ویلی بیٹھی ہے تے کھان دے علاوہ تین ہور کم بھی کوئی نہیں اج اسے ماں تانے مار لے اج اسے ماں مینے مار لے آ ویکھنا ذرا بنی اسرائیل دا ایک نیک بندہ اللہ دا ولی بندہ پرہیزگار بندہ اس نے شہر تو ہٹ کے ایک کلی پائی ہوئی ہے وہ صبح بھی اللہ دی عبادت کر دے شام بھی اللہ دی عبادت کر دے لوگوں بڑا نیک وہ والدہ مجدا آ کے انہوں کہ بیٹا جرید ادھر ماں نے آواز ماری ہے ادھر حضرت جرید نماز پہ پڑھتے ہیں اور حضرت جرید نے جواب نہیں دیتا اما واپس ہو گئی ہے دوسرے دن پھر آ کے کہتی ہے کہ بیٹا جرید بیٹا نماز پہ پڑھ دے ہوں نماز تو سلام پھیرے تے جواب دے وے خدا را توجہ ماں نو غصہ لگا ماں ناراض ہو گئی ہے تے کہندی ہے مینوں میری گل دا جواب نہیں دینا اللہ کرے تو کسے زانیہ عورت دا منہ ویکھے بد دعا دیتی ماں دی دعا تے جنتی ہوا ماں بد دعا دے وے بیٹے دا دل غرق ہو جاندے اللہ دا عرش کمبن لگ پیندے وے پترا اج تو نیک تے متقی تے پرہیزگار بن گیا ہے اج میری گل دا جواب بھی نہیں دیندا اللہ کرے تو کسے زانی عورت دا منہ دیکھے ایک فاحشہ عورت نے ایک چرواہے نال مکالہ کروایا تے ناجائز بچہ پیدا ہو گیا بستی والے کہن لگے اے کدا بچہ ہے اس عورت نے آکھیا اے جرید دا بچہ ہے گام لا دتا بہتان لا دتا بس جو ہی پتا لگا بستی والے دوڑ پے وہ دا خیمہ بھی گرا کے چھڑیا انہوں مارن لگ پے کسے نے گریبان پکڑ لیا کسے نے سر دے بال پکڑ لے حضرت جرید پوچھتے رہے اے ظالمو میرا قصور تے دسونا میرا جرم تے دسونا میری غلطی تے دسونا وہ کہن لگے جی غلطی پوچھنے بڑا صوفی تے نیک تے متقی تے پرہیزگار بنا پھر دے بڑا جناب اللہ دا ولی بنیا پھر دے ہر ویلے اللہ اللہ دی تسبیح کرتا رہنا تے کردا یہو جے کرتو تے اے بچہ تیرا اے توجہ کرنا حضرت جرید رو کے کہندے نے اللہ دی قسم میرا نہیں میرا نہیں میرا نہیں پر اے بد دعا میری ماں دی لگی ہے سبحان اللہ اے بد دعا تا میری ماں دی لگی ہے ہن قوم منن نو تیار نہیں ہے انہیں کہ اچھا کوئی گواہ لیا وہ کہن لگا ٹھہر جاؤ دوڑتا گیا تے ماں دیا قدم چ گر گیا ماں دیا قدم چ گر گیا اے امی مینو معاف کر دے اے امی مینو معاف کر دے میری تے ولایت دی خطرے وچ پی گئی ہے اما مینو معاف کر دے میرا تے خیمہ وی ساڑ کے رکھ دتا گیا ہے اما مینو معاف کر دے میرے تے کپڑے وی قوم نے پھاڑ دتے نے اما مینو معاف کر دے میری تے زلفاں وی قوم نے لوچ لیاں نے مینوں تے پتھر مار رہے نے دو دو ٹکے دے بندے میرے بارے چوکاں تے چوراواں وچ تبصرے کر دے پھردے نے اما مینو معاف کر دے ماں دی آخر مائے نال اکھاں چ آنسو آ گئے حضرت جرید نو سینے دے نال لا لیا رو کے کہندی جا پترا تینو معاف کیتا جا اے پترا تینو معاف کیتا ماں کولوں معافی منگ کے آئے نے آ کے کہندے نے قوم دے سامنے آؤ میں اپنی صفائی پیش کرنا کیڑا تیرا گواہ ہے انہاں کیا اس بچے نو پوچھ لو جی جی آیا بچے بھی کبھی بولتے ہیں یہ کاتبہ شاہ ہمارے ساتھ مزاق یہ بچہ ہے یہ کیسے بولے گا اس نے کہا ماں سے معافی مانگ کے آیا ہو یہ ضرور بولے گا سے سبحان اللہ ماں سے معافی مانگ کے آیا ہو یہ بولو بولو ضرور بولے گا توجہ توجہ ماں نو راضی کر لو اے جڑی ماں تینوں تے مینوں جمے اینوں وی راضی کر لو تے جس ماں نو قرآن نے ماں آکھیا ہے راضی کر لو نا اللہ بھی اولا بالمؤمنین
من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم اس ماں نو بھی راضی کر لو تے جے دے حجرے چ میرا نبی سلطان ہے سبحان اللہ سبحان اللہ بس کر سبحان اللہ سارا ایسا سبحان اللہ